بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ انوویٹرز کراچی سپر لیگ ایک ایسی کوشش ہے جس کے ذریعے ان علاقوں سے خاص طور پہ کراچی کے جو کہ پسماندہ ہیں, جہاں رہنے والے لوگوں کے لیے, رہائشیوں کے لیے وہ مواقع میسر نہیں ہیں جو مراد یافتہ طبقے کو ہوتے ہیں, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت اچھی کوشش ہے, اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. یہ آپ کے صحت کے لیے بھی اچھا ہے, کھیل کے لیے بھی اچھا ہے, اور جو لوگ سیریس ہیں اپنے آپ کو کرکٹ میں اوپر لے جانے میں, اپنے کیریئر بنانا چاہتے ہیں کرکٹ کو, ایک پروفیشنل کرکٹر بننا چاہتے ہیں, ان کو ایک بڑا نادر موقع مل رہا ہے کہ گلی محلے سے سلیکشن ہو کر ایک ایسا پلیٹفارم ان کو ملے گا, ایک ایسا گراؤنڈ ملے گا جہاں سے وہ لائیو ان کی جو بھی اسکلز ہیں کرکٹ کے میدان میں, جو ان کی مہارت ہے, وہ ساری دنیا میں دکھائی جائے گی. تو ایک بہت اچھی اپرچونیٹی ہے, ایک بہت اچھا موقع ہے. یہ لوگ تہ دل کے ساتھ خدمت کرنا چاہتے ہیں, یہ لوگ تہ دل کے ساتھ ان بچوں کو ایک موقع دینا چاہتے ہیں جو شاید آپ کی زندگی میں ویسے نہ آ پائے, خصوصاً ان پسماندہ علاقوں میں کراچی شہر کے جہاں پہ بہت ٹیلنٹ ہے. صرف کرکٹ کا ٹیلنٹ نہیں ہے بلکہ ہر کھیل کا ٹیلنٹ ہے, ہر ہنر کا ٹیلنٹ ہے, لیکن ان کو مواقع نہیں ملتے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کبھی کبھار ایسے مواقع کریٹ کر دیتا ہے اپنے ان بندوں کے تھرو جو خدمت کرنا چاہتے ہیں. تو میری درخواست ہوگی کہ جو ٹیلنٹ ہے وہ آگے بڑھ کر اس موقع سے, اس اپورچونیٹی سے پورا فائدہ اٹھا کر اس کو ایز اے کیریئر, اس کو صرف ون ٹائم موقع سمجھ کے نہیں بلکہ اپنا کیریئر سمجھ کے اپنی زندگی بنانے کے لیے, اپنا نام روشن کرنے کے لیے ان کے ساتھ تعاون. ٹھیک ہے.